Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا بالقاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. واللعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. صلوات طيبة. سورة مباركة بيناكي وهي آيات کے جس کے تلاوت کے شرف کل بھی حاصل کیا تھا، آج بھی اسی آیت کے ذیل میں گفتگو ہوگی. ترجمہ ظاہری طور کے اوپر اس آیت کا یہ ہے، ان الذین آمنوا، بے شک وہ لوگ کے جو ایمان لے کے آئے، وعملوا الصالحات، اور جنہوں نے نیک کام انجام دیے، اولئک ہم خیر البریہ، یہی وہ لوگ ہیں کہ جو تمام مخلوقات میں سب سے افضل ہے، سب سے بہتر ہے. عزیزہ نگرانی، دیکھیں کل کی مجلس میں نے عرض کیا تھا کہ دنیا حیران و پریشان ہے کہ شیعوں کا وجود کیسے آیا، اور عرض کیا تھا کہ بہت سی تھیوریاں مارکیٹ کے اندر ہیں کہ شیعہ کب سے پیدا ہوئے. کسی نے کہا کہ امام حسن کی سلو کے بعد جو ہے وہ شیعہ وجود میں آئے، کسی نے کہا کہ واقعہ کربلا کے بعد جو ہے وہ شیعہ وجود میں آئے، اور ایک تھیوری یہ بھی ہے کہ یہ ایرانیوں نے عربوں سے تعصب کی بنا کے اوپر ایک نیا طریقہ، ایک نیا مذہب جو ہے وہ ایرانیوں نے ایجاد. اور کل کی مجلسی میں ذکر کیا تھا کہ ایک تھیوری یہ بھی ہے کہ عبداللہ ابن سبا نام کا ایک یہودی تھا جس نے شیعہ مذہب کو ایجاد کیا. عزیزان گرامی، یہ مختلف تھیوریاں اور یہ مختلف نظریات جو شیعوں کے متعلق دیے جا رہے ہیں، آپ اگر غور فرمائیے تو میں کہتا ہوں کہ یہی شیعت کی فتح ہے، یہی شیعت کی جیت ہے. کیسے؟ عزیزہ نگرامی، یہ شیعت کی جیت اس لیے ہے کہ دیکھیں، جہاں تک الزام لگانے کی بات ہے تو یہ الزام جو ہے وہ اہل بیت پہ بھی لگایا جا سکتا تھا، مطلب کہا جا سکتا تھا کہ یہ دین جو ہے، یہ شیعت جو ہے، یہ امیر المومنین نے ایجاد کر دی. یہ بھی کہا جا سکتا تھا کہ یہ دین اور یہ شریعت جو ہے وہ جو ہے امام حسین سے ہی نہیں جا سکتا، اہل بیت میں سے کسی کا نام لے کے کہا جا سکتا تھا کہ صاحب یہ شیعت جو ہے وہ انہوں نے ایجاد کی ہے، انہوں نے پیدا کیا، ان کا آوشکار ہے.
لیکن عزیزان گرامی دنیا ہی الزام بھی لگا سکی اہل بیت کے اوپر ایک نیا فرقہ ایجاد کرنے کا الزام جو ہے وہ اہل بیت پہ نہیں لگ سکا. یعنی دشمن بھی جو ہے دشمنی اہل بیت سے ہر طرح سے کر لی لیکن یہ الزام جو ہے وہ اہل بیت کے اوپر نہیں لگایا جا سکا کہ یہ شیعہ جو ہے وہ اہل بیت نے ایجاد کیا. عزیزان گرامی اہل بیت ہی کیا لیکن اہل بیت کے کسی اصحاب میں سے کسی کا نام لے دیا ہوتا امیر المومنین کے اصحاب میں سے کسی کا نام لے دیا ہوتا تو انہوں نے شیعہ ایجاد کی یا چھٹے امام کے کسی شاگرد کا نام لے دیا ہوتا کہ انہوں نے شیعہ کو ایجاد کیا یا کسی اور امام کے جو ہے وہ کسی نہ کسی شاگرد کا نام لے دیا ہوتا. لیکن عزیزہ نے کہا بھی دشمن جو ہے اصحاب ائمہ کے اوپر بھی الزام نہیں لگا سکا. ہمارے کسی عالم کو کے اوپر یہ الزام لگا دیا گیا ہوتا یہ شیعہ جو ہے وہ شیخ مفید نے ایجاد کیا, یہ شیعہ جو ہے وہ شیخ کلانی نے ایجاد کیا, سید مرتضیٰ نے ایجاد کیا ہے شیعہ, انہوں نے پیدا کیا ہے شیعہ کو, ان کا آوشکار ہے. عزیزہ نگرامی ہمارے کسی عالم دین کے اوپر یہ الزام نہیں لگ سکا. اب آپ تصور فرمائیے اہل بیت اطہار کے اوپر الزام لگا سکتے تھے لیکن نہیں لگا سکے, اصحاب ائمہ کے اوپر الزام لگا سکتے تھے نہیں لگا سکے, ہمارے کسی عالم دین کے اوپر الزام لگا سکتے تھے لیکن نہیں لگا سکے, ہمارے شیعہ کو کس نے ایجاد کیا ہے اسے بھی ثابت کرنے کے لیے ایک آدمی گھڑنے کی ضرورت پیش آئی ہے. ایک ایسا آدمی کہ جس کا کہیں کبھی وجود ہی نہیں تھا, جو کبھی پیدا ہی نہیں ہوا, اور ظاہر ہے کہ جب پیدا نہیں ہوا تو مرا بھی نہیں, تو ایک ایسے آدمی کے اوپر الزام لگانا میں کہتا ہوں کہ یہ تو خود شیعت کی جیت ہے, یہ شیعت کی کامیابی ہے کہ دشمن جو ہے وہ یہ نہیں بتا سکتا کہ شیعت کو ایجاد کس نے کیا. تو عزیزہ نگرانی دیکھیں آج کی مجلس میں مجھے ایک ہی بات آپ حضرات کی خدمت میں عرض کرنی ہے کہ یہ شیعت اہل بیت کی ایجاد نہیں ہے, شیعت کو اہل بیت علیہ السلام نے نہیں پیدا کیا. اب ممکن ہے کہ کسی کی سمجھ میں جو ہے یہ بات نہ آئے کہ صاحب شیعہ جو اہل بیت کی اطاعت کرتے ہیں ان سے محبت کا دم بھرتے ہیں تو یہ شیعہ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ اہل بیت نے ایجاد نہیں کیا. تو عزیزان گرامی دیکھیں دونوں باتوں کے اندر فرق ہے, بے شک ہم اہل بیت کی اطاعت کرتے ہیں, بے شک ہم اہل بیت سے محبت کرتے ہیں, لیکن اس محبت کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ اہل بیت نے شیعہ مذہب کو ایجاد کیا. شیعہ دیکھیں ہم اگر محبت کرتے ہیں اہل بیت سے تو کیوں کرتے ہیں؟ اہل بیت سے محبت ہم کیوں کرتے ہیں؟ کیا ہم اہل بیت سے محبت اس لیے کرتے ہیں کہ اہل بیت نے کہا ہے کہ ہم سے محبت کرو؟ عزیزانی گرامی اہل بیت کے کہنے سے ہم اہل بیت سے محبت نہیں کرتے, قرآن کہہ رہا ہے کہ اہل بیت سے محبت کرو اس لیے محبت کرتے ہیں, اہل بیت کی کہنے کی وجہ سے ہم محبت کرتے ہیں ایسا نہیں ہے. قرآن کہہ رہا قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى. اے رسول آپ کہہ دیجئے یہ کہلوانے والا کون ہے؟ کہلوانے والا خدا ہے. تو خدا کے کہنے سے ہم اہل بیت سے محبت کرتے ہیں, ٹھیک ہے اہل بیت علیہ السلام نے بھی اپنی محبت کی طرف دعوت دی ہے, لیکن اصل دعوت دینے والا محبت کی طرف کون ہے؟ وہ خدا ہے. بے شک ہم اہل بیت کی اطاعت کرتے ہیں لیکن عزیزہ نگرامی اہل بیت کی اطاعت ہم اس لیے تھوڑی کرتے ہیں کہ اہل بیت نے کہا کہ ہماری اطاعت کرو, اہل بیت کے کہنے کی وجہ سے تھوڑی اطاعت کرتے ہیں. اطاعت تو ہم اس لیے کرتے ہیں کہ قرآن کہہ رہا ہے کہ اولی الامر کی اطاعت کرو, تو قرآن کے کہنے کی وجہ سے اطاعت کرتے ہیں. تو بہرحال یہ الزام اہل بیت علیہ السلام کے اوپر کبھی نہیں لگ سکا کہ اہل بیت نے جو ہے یہ مذہب ایجاد کیا.
اہلِ بیت کی شان میں بہت سی حدیثیں ہیں. یہ حدیثیں جو ہیں وہ اس بات کا تقاضا کر رہی ہیں کہ ہم اہلِ بیت کے مسئلہ کو قبول کریں. ایک دو حدیث نہیں ہے بلکہ سینکڑوں حدیثیں ہیں. خود امام احمد ابن حنبل کا کہنا ہے, وہ فرماتے ہیں کہ جتنی حدیثیں امیر المومنین کی شان کے اندر ہے کتنی صحابی کی شان میں نہیں ہے. یعنی اس حدیث سازی کی فیکٹریوں کے باوجود کہ جن میں ہزاروں حدیثیں گھڑی جا رہی تھیں, ان فیکٹریوں کے باوجود عزیزان گرامی اہل بیت کی شان میں حدیثیں پائی جا رہی ہیں. دیکھیے پیغمبر اسلام کے بعد جو ہے وہ حدیث کے اوپر بیل لگا کہ حدیث بیان نہ کرے, اور خاص طور کے اوپر ان اصحاب کے اوپر زیادہ لگا کہ جو اہل بیت کی شان میں حدیثیں سناتے تھے. ان کی شان میں حدیثیں سناتے تھے ان کے اوپر خاص طور سے بیان لگا, حدیث بیان نہ کی جائے, حدیثیں لکھی نہیں گئی, اور کچھ اس طرح کی بھی حدیثیں گھڑ لی گئیں کہ پیغمبر اسلام نے فرمایا کہ دیکھو میری کو بات لکھنا مت. حالانکہ جنہوں نے یہ آرڈر پاس فرمایا ہے انہی کے صاحبزادے کی حدیث ہے کہ میں نے پیغمبر اسلام سے پوچھا کہ کیا آپ جو کچھ فرماتے ہیں میں وہ لکھ لیا کروں, تو پیغمبر نے فرمایا کہ جو کچھ میں کہوں اسے لکھ لیا کرو, کیونکہ میرے شایان شان نہیں ہے کہ میں حق کے علاوہ کوئی اور بات زبان پہ لے کے آؤں. تو ادھر تو ایک طرف بین لگ رہا ہے اور عزیزہ نگرمی, اور ادھر جو ہے صاحبزادے فرما رہے ہیں کہ پیغمبر نے فرمایا کہ حدیث لکھ لیا کرو. تو حدیث کے اوپر بین لگا, اور حدیث کے اوپر یہ بین کب ختم ہوا؟ یہ حدیث کے اوپر بین ختم ہوا عمر ابن عبدالعزیز کے دور میں. عمر ابن عبدالعزیز کے دور میں یعنی 100 سال سے اوپر کا عرصہ گزر جانے کے بعد حدیث کے اوپر سے بین اٹھا. اور دیکھیے لوگ کہتے ہیں کہ صاحب بین اٹھا, لیکن اس کے بعد جو ہے وہ بنی عباس کی حکومت آ گئی. بنی عباس ہی کون سا چاہتے تھے کہ اہل بیت کے فضائل جو ہے وہ عام ہو. جو پالیسی جو ہے بنی امیہ کی, وہی پالیسی جو ہے وہ ان کی بھی نظر آ رہی ہے. تو مسئلہ یہ ہے کہ یہ اہل بیت کے فضائل اتنے عرصے تک رہے تو کہاں رہے؟ بھائی 100 سال سے اوپر کا بین ہے, 100 سال کے اندر 3 نسلیں گزر جاتی ہیں, 3 اور 4, کبھی کبھی 4 تک کی جو ہے وہ نوبت پہنچ جاتی ہے, 4 نسلیں گزر جاتی ہیں. اب حدیث کے اوپر بین لگا تو عزیزہ نے کہا مسئلہ یہ ہے کہ یہ حدیثیں اس وقت تھی کہاں؟ اب آپ کہیں گے کہ صاحب یہ چاہنے والوں کے ذہنوں میں تھی, تو میرا سوال یہ ہے کہ چاہنے والوں کے ذہنوں سے نہ چاہنے والوں کی کتابوں میں کیسے پہنچی؟ سوال ہے نہیں اپنی جگہ کے اوپر. آپ کہہ رہے ہیں چاہنے والوں کے ذہنوں میں تھی, وہ چاہنے والوں کے ذہنوں سے جو ہے نہ چاہنے والوں کی کتابوں میں کیسے پہنچی؟ تو عزیزہ نگرمی واقعی معجزہ ہے کہ اہل بیت علیہ السلام کی شان میں حدیثیں آج بھی موجود ہیں, اور امام احمد ابن حنبل جیسا آدمی کہہ رہا ہے کہ جتنی حدیثیں جو ہے وہ امیر المومنین کی شان میں کسی دوسرے صحابی کے لیے نہیں. تو یہ حدیثیں واقعی کہاں رہی؟ یہ معجزانہ انداز میں اسی طرح سے رہی کہ جیسے جناب موسیٰ فرعون کے دربار میں رہے. جناب موسیٰ فرعون کے دربار میں رہے اسی طرح سے یہ حدیثیں رہیں. یہ تو خود واقعی حدیثوں کا معجزہ ہے. تو یہ حدیثیں ہیں کہ جو ہمیں اہل بیت کی طرف لے کے جا رہی ہیں. اب دیکھیے زمانہ بہرحال ترقی کر رہا ہے اور نئے نئے نظریے اور نئے نئے خیالات جو ہے وہ سامنے آتے ہیں. ایک صاحب نے یہ فرمایا کہ صاحب یہ شیعوں کا لٹریچر پڑھنے کے بعد تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے پیغمبر کے پاس اس کے علاوہ کوئی کام ہی نہیں تھا کہ آپ ہمیشہ جو ہے اہل بیت کی فضیلت بیان کریں. پیغمبر جو ہے وہ صرف اپنے رشتہ داروں کی, اپنے قریبی لوگوں کی بس تعریف ہی فرماتا رہے, اور یہی کام پیغمبر اسلام کرے گیا. یعنی ایک طرح سے پیغمبر اسلام جو ہے وہ اپنے رشتہ داروں کو جو ہے وہ امت کے اوپر تھوپ رہے تھے.
कि इसके अलावा जो है वो पैगंबर का कोई काम ही नहीं था। भाई पैगंबर जो है वो हिदायत के लिए आए थे, पैगंबर नबी बना के भेजे गए थे, पूरी आलम इंसानियत को दर्श देने के लिए भेजे गए थे, या सिर्फ अपने रिश्तेदारों की फजीलतें बयान करने के लिए भेजे गए थे। तो अजीजा निगरानी, अब देखिए नए नए ख्यालात हैं और नई नई बातें हैं कि जो उभर के सामने आती हैं कि साहब पैगंबर इस्लाम के अलावा इसके अलावा कोई काम ही नहीं था कि अपने रिश्तेदारों को जो है वो थोप दें इस उम्मत के ऊपर। अजीजा निगरानी, मैं कहता हूं कि एक एक हदीस उठा के लेके आइए और उसे समझिए और गौर कीजिए। पैगंबर इस्लाम इरशाद फरमा रहे हैं, इन्नी तारिकुम फीकुम सकलैन किताब अल्लाह व इतरती अहल बैती फइन तमस्सकतुम बिहिमा लन तज़िल्लू बादी। लेकिन मारूफ हदीस है, तर्जुमा आपके पेश नजर है। मैं तुम्हारे दरमियान जो है दो ग्राम और कदर चीजें छोड़ के जा रहा हूं, एक कुरान मजीद है, दूसरे मेरे इतरत मेरी अहल बैत है। तुम अगर इन दोनों से मुतमस्सिक रहोगे तो कभी गुमराह नहीं होगे, लन तज़िल्लू बादी। अजीजा ने गरीबी, ये हदीस पैगंबर इस्लाम ने क्यों पढ़ी है, क्यों सुनाई है? अपने रिश्तेदारों को थोपने के लिए। अजीजों, इसके अंदर पैगंबर इस्लाम फरमा रहे हैं कि तुम कभी गुमराह नहीं होगे, और पैगंबर आए ही इसीलिए थे कि ताकि दुनिया को गुमराही से निजात दिला दे। तो आपने ये कैसे समझ लिया कि पैगंबर इस्लाम जी ये हदीस इरशाद फरमा रहे हैं? तो ये इसलिए फरमा रहे हैं कि अपने रिश्तेदारों को थोपना है पैगंबर को। अरे उम्मत को गुमराही से बचाने के लिए पैगंबर इस्लाम ने यह इरशाद फरमाया। तो आप दूसरी हदीस ले लीजिए, अना मदीनतुल इल्म वालीयुन बाबुहा, मैं शहर इल्म अली उसका दरवाजा है। यह हदीस क्यों इरशाद फरमाइए पैगंबर इस्लाम? इसलिए फरमाइए कि अमीरुल मोमिनीन को जो है वो थोपना मंजूर है, इस उम्मत के सर डालना मंजूर है। अजीजा निगरानी, इसलिए नहीं, पैगंबर ने यह हदीस इसलिए इरशाद फरमाई है कि अगर तुम्हें इल्म की तलाश हो, मेरे बाद अगर इल्म की तलाश हो तो दरे अली के ऊपर पहुंचने के बाद इल्म हासिल करना। पैगंबर आए किस लिए थे? किताब और हिकमत की तालीम देने के लिए आए थे। तो पैगंबर ने जिंदगी में किताब और हिकमत की तालीम दी है, लेकिन पैगंबर के जाने के बाद तालीम का बंदोबस्त क्या हो? ये पैगंबर की जिम्मेदारी थी नहीं है थी? ये पैगंबर की जिम्मेदारी थी, पैगंबर का काम था कि पैगंबर बता के जाए कि पैगंबर के बाद जो है वो किससे इल्म हासिल करें। लिहाजा अगर पैगंबर इस्लाम के बयान फरमा रहे हैं कि आना मदीनतुल इल्म वालीयुन बाबुहा, तो याद रखिए कि ये इसलिए नहीं फरमा रहे हैं कि अमीरुल मोमिनीन की फजीलत सुनानी, बल्कि इसलिए फरमा रहे हैं कि ताकि उम्मत के सामने जो है वो इल्म का दरवाजा खुला रहे, उम्मत जो है वो जहालत में मुब्तला ना होने पाए। अजीजा निगरानी, इसी तरह की और बहुत सी हदीस है, इन्नल हसन वल हुसैन मिसबाहुल हुदा व सफीनतुन नजा। हसन और हुसैन जो है हिदायत का चराग है। पैगंबर इस्लाम हिदायत के अलावा किसी और काम के लिए आए थे? मैं ठीक है, जब तक पैगंबर इस्लाम थे उस वक्त तक पैगंबर इस्लाम से हिदायत हासिल हो रही थी, लेकिन पैगंबर के बाद हिदायत का बंदोबस्त क्या पैगंबर इस्लाम न करें? ये न बताएं कि मेरे बाद अगर किसी से हिदायत हासिल करनी है तो कहां जाओ, किससे हिदायत मिलेगी? आप ये समझ रहे हैं कि ये अहले बैत अलैहिस्सलाम को पैगंबर इस्लाम इस उम्मत के ऊपर नाक थोप रहे हैं। अजीजा ने कहा कि ये नाक थोड़ी थोप रहे हैं, पैगंबर अपना फरीजा अदा कर रहे हैं। हसन और हुसैन हिदायत का चराग हैं, यानी अगर मेरे बाद भी तुम्हें हिदायत का रास्ता अगर तुमसे गुम हो जाए तो हसन और हुसैन से हिदायत हासिल कर लेना। आप एक एक हदीस उठा के ले आइए, जितनी हदीसें मिलेंगी आपको अहले बैत की शान में, अजीजा निगरानी, हर हदीस ये बताती हुई नजर आएगी कि पैगंबर इस्लाम ने ये उम्मत के फायदे के लिए हदीस बयान किया है। अलीयुन मा अल हक वल हक मा अली,
یہ کیا امیر پیغمبر اسلام نے امیر المومنین کی شان بیان کرنے کے لیے بیان کیا ہے؟ عزیزہ نگرامی، پیغمبر اسلام درس دے رہے ہیں، کہیں اگر حق کا راستہ تم سے گم ہو جائے تو یہ دیکھ لینا کہ علی کدھر جا رہے ہیں، بس علی جدھر جاتے ہوئے نظر آ جائے بھائی یہ سمجھ لینا کہ حق ادھر ہی کی طرف ہے۔ صلوات پڑھیے محمد و آل محمد۔ تو عزیزہ نگرامی، پیغمبر اسلام تو اپنے فریضے کو انجام دے رہے ہیں۔ تو میں پھر اپنے موضوع کے اوپر کہ یہ دین جو ہے وہ اہل بیت علیہ السلام کی ایجاد نہیں ہے، میں کچھ منظر جو ہے وہ آپ کے سامنے تاریخ سے نقل کر رہا ہوں، اور وہ منظر جو ہے وہ پوری طرح سے ثابت کر دیں گے کہ حقیقت کیا ہے۔ عزیزان گرامی، ہمارے اور آپ کے پانچویں اور چھٹے امام کا دور آتا ہے۔ اب اتفاق سے یہ وہ دور ہے کہ جب بنی امیہ اور بنی عباس آپس میں ایک دوسرے سے الجھے ہوئے ہیں، دشمن آپس میں لڑ جھگڑ رہا ہے، ایک دوسرے کا گریبان تھامے ہوئے ہے۔ عزیزہ نگرامی، امام کو جو ہے وہ بہترین موقع مل گیا، اور امام نے درس و تدریس کا سلسلہ جو ہے وہ شروع کیا، اور امام کے درس میں ایسا نہیں ہے کہ سب شیعہ جمع ہو رہے ہیں، صرف شیعہ جمع ہو رہے ہیں، بلکہ ہر فرقے ہر گروہ کا انسان جو ہے امام کے درس میں آ رہا ہے۔ دیکھیے، اگر امام فزکس پڑھا رہے ہوں، امام اگر کیمسٹری پڑھا رہے ہوں، تو پھر تو کوئی مسئلہ ہی نہیں، ہر مذہب کا آدمی جو ہے وہ آ سکتا، اور چونکہ یہ سیکولر ملک ہے، سیکولر علوم ہے، کہ ان کے اندر جو ہے مذہب نہیں دیکھا جاتا۔ تو فزکس کسی سے پڑھنی ہے تو اس کے لیے جو ہے وہ ہم شیعہ ہی ڈھونڈیں، مسلمان ہی ڈھونڈیں، ایسا نہیں ہے، کسی سے پڑھی جا سکتی۔ لیکن عزیزہ نے کہا بھی اگر دینیات پڑھنی ہے، اگر تفسیر پڑھنی ہے، اگر حدیث پڑھنی ہے، تو عزیزہ نے کہا بھی اب یہاں جو ہے وہ کوئی صاحب عقل اس بات کی اجازت نہیں دے گا، تو چاہے جس سے پڑھ لو۔ میں آپ سے سوال پوچھوں، آپ یہ بتائیے مجھے، آپ اپنے بچے کے لیے دینیات کا ٹیوٹر کوئی نان مسلم رکھیں گے؟ آپ کے بچوں کو آگے جو ہے وہ دینیات پڑھائے گا، آپ رکھیں گے؟ عزیزہ نگرامی، کوئی بھی نہیں رکھے گا۔ آپ نان مسلم کے، آپ تو نان شیعہ بھی نہیں رکھیں گے۔ اور یہاں جو ہے ہر مکتب فکر کا آدمی جو ہے وہ آ رہا ہے امام کے درس میں، امام ابو حنیفہ، امام مالک اور سفیان ثوری جیسے لوگ، اور یہ تو تین نام میں آپ کے سامنے لے رہا ہوں، ورنہ نام تو بہت سے ہیں، جو نامی گرامی شخصیتیں ہیں۔ معاف کیجیے گا، یہ امام ابو حنیفہ نے امام سے جو ہے، چھٹے امام سے اور پانچویں امام سے جو ہے وہ قرآن مجید پڑھنا نہیں سیکھا ہے، بغدادی قاعدہ نہیں پڑھا ہے۔ امام ابو حنیفہ امام کے درس میں اس وقت پہنچے ہیں جب ان کی امامت چل چکی تھی، یعنی ان کی امامت کی گاڑی چل چکی تھی، اس وقت جو ہے امام کے درس میں پہنچے ہیں۔ اور دیکھیے، حالات جو ہیں، اور ہر مکتب فکر کے لوگ ہیں، صرف اسی بات کو ثابت کرنے کے لیے میں آپ کے سامنے جو ہے واقعہ پیش کیے دیتا ہوں۔ امام ابو حنیفہ کی پہلی ملاقات امام جعفر صادق علیہ السلام سے، امام ابو حنیفہ جو ہے وہ چھٹے امام کے دروازے پہ پہنچے اور امام سے ملاقات چاہی، امام نے ملاقات کا ٹائم نہیں دیا۔ اب دیکھیں، یہ تو امام ہی جانتا ہے بہتر کہ کسے ملاقات کا ٹائم دیا جائے اور کسے نہ دیا جائے۔ تو بہرحال امام نے جو ہے ملاقات کا ٹائم نہیں دیا، یہ تھوڑی دیر میں جو ہے یہ دروازے پہ کھڑے رہے، اتنی دیر میں جو ہے وہ ایک ڈیلیگیشن کہیں سے آیا اور اس نے جو ہے وہ امام سے ملاقات چاہی۔
خادم نے جا کے جو ہے وہ امام سے عرض کیا کہ اس طرح کا ڈیلیگیشن آیا ہوا, کچھ لوگ آئے ہوئے ہیں, آپ سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں. امام نے اجازت دے دی. تو خود ابو حنیفہ, امام ابو حنیفہ راوی ہے کہ میں اسی قافلے کے ساتھ جو ہے وہ اندر چلا گیا. آپ کے بعد سماعت فرما رہے ہیں, اجازت نہیں ملی ہے. ایک ڈیلیگیشن آیا, اس ڈیلیگیشن نے اجازت چاہیے, اور ڈیلیگیشن نے اجازت جیسی ملی اور جیسی وہ اندر جانے لگا, یہ ان کے ساتھ چلے گئے. پہلی ملاقات ہے, پہلی ملاقات میں یہ بیان فرماتے ہیں کہ میں نے امام سے کہا کہ بغداد میں آپ کے کچھ شیعہ ہیں اور اچھے خاصے شیعہ ہیں, ان سے آپ ایک بات کہیے. امام نے پوچھا کہ کیا بات کہیں؟ کہا کہ ان سے یہ کہیے کہ وہ ذرا اصحاب کو برا بھلا نہ کہا کریں. اب آپ دیکھ رہے ہیں کتنے نازک موقع کے اوپر ہیں امام. آپ ان سے کہیے کہ یہ وہ ایسا یہ کام جو ہے وہ نہ کیا کریں. امام نے فرمایا کہ دیکھو اگر میں کہہ بھی دوں گا تو وہ مانیں گے نہیں. تو امام ابو حنیفہ کہنے لگے کہ ایسا کیسے ہو جائے گا, آپ ان سے کہیں اور وہ نہ مانیں. کہا کہ وہ ایسے ہی نہیں مانیں گے جیسے تمہیں اجازت نہیں دی, تم اس کے باوجود آ گئے. صلوات پڑھیے محمد و آل محمد. تو بہرحال امام کے درس کے اندر جو ہے وہ شریک ہو رہے ہیں مختلف مکاتب فکر کے لوگ. عزیزہ نگرمی, یہ مختلف مکاتب فکر کے لوگ کیوں جمع ہو رہے ہیں؟ اس سے پہلے جو ہے وہ بنی امیہ, بنی امیہ کا پروپیگنڈا جو ہے وہ اہل بیت کے خلاف بھرپور طور کے اوپر ایکٹیو تھا. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ عزیزہ نگرانی, بنی امیہ کے لاکھ پروپیگنڈوں کے باوجود آج بھی دنیا یہ سمجھ رہی ہے کہ کہیں سے علم دین حاصل ہو سکتا ہے تو بس انہی کے دروازے پہ حاصل ہو. یہ جو ہے وہ بالکل پورے طور کے اوپر جو ہے یہ بات اس حدیث کی, اس واقعے کے روح سے امام کی زندگی کے اندر جو ہے وہ پیدا ہو گئی. ورنہ عزیزہ نگرامی کوئی درس تفسیر بھاونگر میں کہیں ہو رہا ہو تو آپ جا کے دیکھ لیجئے کہ دوسرے فرقے کے لوگ کتنے جا رہے ہیں. کوئی درس حدیث دے رہے ہوں, آپ جائیں گے وہاں سننے کے لیے؟ آپ نہیں جائیں گے. آپ اپنے مکتب فکر کو دیکھیں گے. لیکن یہاں امام کے درس میں ہر مکتب فکر کا آدمی آنا اس بات کا ثبوت ہے کہ لوگ اب بھی یہ سمجھ رہے ہیں کہ اہل بیت علیہ السلام نے کوئی نیا دین نہیں گڑا ہے, کوئی نیا دین نہیں گڑا. عزیزہ نگرم, یہ تو پہلا موقع. اب دوسرا موقع, دیکھیے موقع بہت سے ہیں, میں چند ہی موقع جو ہے وہ آپ حضرات کی خدمت میں عرض کر سکوں گا. وہ دوسرا موقع ہے امام رضا علیہ السلام کا دور. امام کو لایا جا رہا ہے مدینے سے مرو کی طرف. پیچھ راستے میں نیشاپور کا شہر جو ہے وہ آیا. اب تمام تاریخیں برادران اہل سنت کی ہوں یا شیعوں کی ہوں, سب لکھ رہی ہیں کہ امام جس وقت نیشاپور کے اندر پہنچے آئے تو 20,000 راوی قلم دعوات لیے ہوئے امام کا انتظار کر رہے ہیں کہ اے فرزند رسول, اللہ کے رسول کی کوئی حدیث سنائی. لیکن میں ایک غلط فہمی کسی کو اگر ہو تو میں اسے دور کر دوں. یہ 20,000 جو ہے وہ سب شیعہ نہیں ہے. اب کوئی پوچھے کہ صاحب کیسے آپ نے کہہ دیا کہ شیعہ نہیں ہے؟ دیکھیے اس لحاظ سے آپ یوں تصور فرمائیے کہ مامون کی تاکید ہے, مامون کی تاکید ہے کہ
امام کو کسی ایسے علاقے سے گزار کے نہ لایا جائے کہ جہاں شیعوں کی آبادی ہو. امامون نے تاکید کی ہے کہ امام کو کسی ایسے علاقے سے نہ لایا جائے کہ جہاں شیعہ ہو. لہذا راستہ جو ہے وہ طولانی کیا گیا, امام کو قم سے نہیں لایا گیا. آپ جانتے ہیں امام کی بہن معصومہ قم وہ بھی مرو جانا چاہتی ہے, مدینے سے چلی ہے مرو کی طرف جانا چاہتی ہے, لیکن قم ہوتے بھی آئی ہیں. امام کے لیے راستے کو طولانی کیا گیا ہے کہ ان کا گزر جو ہے وہ کسی شیعہ علاقے سے نہ ہو. اب یہاں 20,000 راوی موجود ہیں. نیشاپور اس وقت تک شیعہ نشین علاقہ نہیں تھا. اگر آپ اس زمانے کی پاپولیشن کا اگر جائزہ اگر لے سکیں تو عزیزان گرامی ان 20,000 میں 1% بھی شیعہ نہیں. اب آپ تصور فرمائیے کہ یہ لوگ 20,000 قلم دوات لیے ہوئے جو ہے امام کا انتظار کر رہے ہیں کہ فرزند رسول حدیث سنائیے, حدیث پیش کیجیے. یعنی دیکھیے زمانہ آپ تو بنی عباس کو بھی دیکھ لیا زمانے میں, چھٹے امام کے دور میں جو ہے بنی عباس جو ہے وہ برسر اقتدار آئے ہیں, تو آپ کو بنی عباس کا بھی جو ہے وہ دور دیکھ لیا گیا. بنی امیہ کے پروپیگنڈے اور بنی عباس کے پروپیگنڈوں کے باوجود آج بھی دنیا یہ سمجھ رہی ہے کہ اگر کہیں سے صحیح صحیح حدیث رسول مل سکتی ہے تو بس اہل بیت کے در پہ مل سکتی ہے. اسی لیے جو ہے وہ لوگ جمع ہیں حدیث سننے کے لیے, اور امام سے فرمائش کی جا رہی ہے کہ آپ حدیث جو ہے وہ بیان فرمائیے. اب یہ بات دیگر ہے کہ امام نے جو یہ حدیث بیان فرمائی, حالانکہ برادران اسلام کی کتابوں کے اندر آج بھی موجود ہے, ایسا نہیں ہے کہ کتاب میں موجود نہ ہو, حدیث موجود ہے, لیکن جتنی بڑی تعداد میں راوی وہاں جمع تھے عزیزان گرامی اس اہتمام کے ساتھ جو ہے برادران اسلام کی کتابوں میں نہیں ہے حدیث. حدیث ہے, ایسا نہیں ہے کہ حدیث نہ ہو, حدیث ہے, لیکن جس اہتمام کے ساتھ 20,000 راوی جمع ہو اسے تو ہر حدیث کی کتاب کے اندر ہونا چاہیے تھا اس حدیث کو. لیکن چاند لوگوں نے جو ہے وہ اس حدیث کو لکھا, اور حدیث معتبر ہے برادران اسلام کے آدمی. تو بہرحال دیکھیے یہ دوسرا موقع تھا کہ دنیا نے اس بات کا اعتراف کر لیا کہ یہ شیعہ جو ہے وہ اہل بیت کی ایجاد نہیں ہے. اور عزیزان گرامی اب آئیے تیسرا موقع, وہ موقع وہ ہے کہ جب امام رضا علیہ السلام سے کہا جاتا ہے کہ آپ عید کی نماز پڑھائیے. تو پہلی مرتبہ میں تو امام نے منع کیا کہ جیسے نماز پڑھی جا رہی ہے ویسے ہی پڑھو, میں عید کی نماز نہیں پڑھاؤں. عزیزان گرامی امام سے اصرار ہوا کہ نہیں آپ عید کی نماز ضرور پڑھائیے. تو امام نے کہا کہ میری ایک شرط ہے. تو مامون نے کہا کہ ٹھیک ہے, کہ آپ کی شرط کیا ہے؟ کہا کہ میری شرط یہ ہے کہ میں نماز تو پڑھا دوں گا عید کی, لیکن میں پڑھاؤں گا اسی شان سے اسی طریقے کے اوپر جیسے پیغمبر پڑھاتے تھے. سلوات پڑھی بابا جی نے. تو بہرحال پہلی مرتبہ میں امام تیار نہیں ہوئے کہ میں عید کی نماز پڑھاؤں, لوگوں نے اصرار کیا تو امام نے کہا کہ ٹھیک ہے میں پڑھانے کے لیے تیار ہوں, لیکن اس شرط کے اوپر
کہ جیسے پیغمبر پڑھاتے تھے ویسے ہی پڑھاؤں گا. اب ظاہر ہے کہ حکومت یہ کہہ سکتی ہے کہ نہیں آپ پیغمبر والے طریقے پہ نہ پڑھائیے, کہیں نہیں سکتی. لہذا مجبوراً جو ہے سب نے یہی کہہ دیا کہ ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے, آپ جیسے پیغمبر پڑھاتے تھے آپ ویسے ہی پڑھائیے. عزیزہ نگرانی, اب یہ بات جو ہے وہ شہر کے اندر پھیلنا شروع ہوئی کہ امام نماز پڑھائیں گے اور پیغمبر کے طریقے پر پڑھائیں گے. تو اب ہر ایک انسان کو جو ہے وہ دلچسپی ہوئی کہ پیغمبر کے طریقے کے اوپر, پیغمبر کے طریقے کے اوپر نماز ہوگی. تو ہر ایک کے اندر جو ہے وہ اشتیاق پیدا ہوا کہ چلو بھائی پیغمبر اسلام والے طریقے کے اوپر نماز پڑھی جائے. اور جیسے جیسے وقت قریب آ رہا ہے بات پوری طرح سے مملکت میں پھیلتی چلی جا رہی ہے. اور عزیزان گرامی, اب جو عید کا دن آیا تو اب پچھلی عیدوں سے کہیں زیادہ لوگ جو ہے عید کی نماز پڑھنے کے لیے جو ہے وہ جمع ہو گئے. ظاہر ہے کہ لوگوں کی دلچسپی اسی میں ہے, لوگ سوچ ہی نہیں رہے ہیں کہ بھائی پیغمبر والی نماز پڑھیں گے, جیسے پیغمبر پڑھتے تھے ویسی نماز ہوگی. تو چاروں طرف سے جو ہے وہ ہجوم عیدگاہ کی طرف. اور عزیزہ نگرانی, اب امام جو ہے وہ دولت قدے سے باہر نکلے, نکلتے ہی کیا دیکھا امام نے کہ ایک فوج کا ایک دستہ, کچھ گھوڑ سوار ہیں, کچھ پیادہ ہیں, ہتھیاروں سے لیس ہیں, اور وہ امام کو لینے کے لیے آئے ہیں عیدگاہ تک لے جانے کے لیے, شاہی پروٹوکول کے ذریعے سے عیدگاہ تک لے جانے کے لیے. امام نے فرمایا کہ دیکھو میں نے نہیں کہا تھا کہ میں پیغمبر والے طریقے پہ پڑھاؤں گا, یہ فوج کیوں آئی ہے, یہ گھڑ سوار کیوں آئے ہیں, یہ ہتھیاروں سے لیس کیوں ہیں. میں نے تو تم سے کہا تھا کہ میں پیغمبر والے طریقے پہ پڑھاؤں گا, انہیں واپس کرو. عزیزہ نگرانی, امام نے ایک ذہنی انقلاب کی جو ہے وہ بنیاد رکھ دی. یہ فوج کا دستہ جو ہے واپس کیا گیا اور اب پیغمبر, اب امام جو ہے پیغمبر کے انداز میں گھر سے باہر نکلتے ہیں. اب دیکھیے عید کی نماز تو آپ بھی پڑھ رہے ہیں اور بہرحال ہر جگہ پڑھی جا رہی ہے, لیکن اب وہ عید کے آداب جو ہے, بہرحال کچھ تو مستحبات تھے کہ جو حالات کی بنا کے اوپر اب ہو ہی نہیں پا رہے ہیں. مثلا عید کی نماز جو ہے وہ کھلے ہوئے میدان کے اندر پڑھی جائے. اب ہماری مجبوری ہے کہ ہم مسجدوں کے اندر پڑھ رہے ہیں, چھتوں کے زیر سایہ پڑھ رہے ہیں. عید پہ کچھ احکام ہیں, مستحبات ہیں, اور مثلا مستحبات میں ایک مستحب جو ہے وہ یہ ہے کہ جانے کا راستہ الگ ہو اور وہاں سے واپسی کا راستہ الگ ہو. اور کچھ مستحبات اس کے علاوہ بھی ہیں, اور کچھ امام کا طریقہ ہے, پیغمبر کا طریقہ تھا. مثلا پیغمبر اسلام جب عید کی نماز پڑھنے کے لیے نکلتے تھے تو گھر سے تکبیروں کی آواز بلند کرتے ہوئے نکلتے تھے. امام گھر سے برآمد ہوئے اللہ اکبر کی صدائیں بلند کرتے ہوئے, لباس کو سمیٹے ہوئے, آستینوں کو پلٹے ہوئے, اور اس شان سے جو ہے امام جو ہے وہ عیدگاہ کی طرف جا رہے ہیں. اور عزیزہ نگرانی, دیکھیں یہ باتیں جو ہے وہ ایک سے دوسرے تک پہنچی اور دوسرے سے تیسرے تک پہنچ رہی ہیں, اور لوگوں کے اندر جو ہے وہ اشتیاق اور ابھر رہا ہے کہ اب کے جو ہے نماز پڑھانے والا امام جو ہے وہ گھوڑوں پہ سوار ہو کے نہیں آ رہا ہے, پیدل آ رہا ہے, فوجی دستے کے ساتھ نہیں آ رہا ہے بلکہ پیادہ آ رہا ہے. سلوات پڑھی. اور عزیزہ نگرامی, اب یہ
باتیں جو ہے یہ چرچہ جو ہے وہ دنیا پورے شہر میں پوری مملکت کے اندر جو وہ پھیل رہا ہے لوگ بڑے اشتیاق سے جمع ہو رہے ہیں ابھی امام عیدگاہ تک نہیں پہنچ پائے تھے کہا کہ میں وقت کا حکم آتا ہے کہ امام واپس چلے جائیے عزیزہ نے گرامی دیکھے امام چلے بھلے ہی جائیں لیکن امام جیت چکے میدان جیت چکے کیسے عزیزہ نے گرامی دیکھے امام نے یہ ثابت کر دیا کہ پیغمبر والی نماز کون پڑھنا چاہتا ہے اور غیر پیغمبر والی نماز کون پڑھنا چاہتا ہے اور یہی اہل بیت کی عزیزہ نے گرامی مثال ہے یہی اہل بیت کا کارنامہ ہے دیکھیں اس کا مطلب یہ ہے کہ اب بھی دنیا یہ سمجھ رہی ہے کہ اہل بیت والی نماز اگر کہیں مل سکتی ہے تو عزیزہ نگرانی انہی کے ذریعے سے مل سکتی ہے تو یہ اہل بیت یہ شیعت جو ہے وہ اہل بیت کی دین نہیں ہے اہل بیت نے اسے ایجاد نہیں کیا عزیزہ نگرانی امام حسین علیہ السلام لشکر عزیز سے خطاب کر کے پوچھتے ہیں کیا میں نے دین کو بدلا ہے عزیزو ایک آواز نہیں ابھری کہ ہاں آپ نے دین کو بدلا ہے اس کا مطلب کیا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ دین بدلنے کا کام اہل بیت نے نہیں کیا اہل بیت نے کبھی ڈیڑھ اینچ کی مسجد نہیں بنائی اہل بیت نے جو ہے وہ قوم کا امت کا وبھاجن نہیں کیا یہ دوسری طاقتیں تھیں یہ دوسرے افراد تھے کہ جنہوں نے امت کے شیرازے کو منتشر کیا حسین سرزمین کربلا کے اوپر عزیزو سرزمین کربلا کے اوپر ہر مکتب فکر کا انسان ہے ہر مکتب فکر کا انسان ہے یہ سارے جتنے بھی شہداء کربلا ہیں عزیزہ نگرامی سرزمین کربلا پہ آنے سے پہلے سب شیعہ نہیں ہیں میں ایک صحابی کا ذکر جو ہے وہ آج کی اس مجلس میں خصوصیت کے ساتھ موضوع کی مطابقت کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا جناب زہیر ابن قائن دیکھیں جناب زہیر جو ہے وہ یعنی پہلے سے شیعان اہل بیت میں نہیں ہے اور حج کر کے واپس ہو رہے ہیں امام حسین علیہ السلام نے حج کو ناتمام چھوڑا اور 8 ذی الحج کو وہاں سے بیت اللہ سے باہر نکلا ہے 2 دن کی تاخیر سے وہ نکلے ہیں 2-3 دن کی تاریخ سے یعنی جو ہے وہ جناب زہیر نکلے ہیں عزیزہ نگرامی دونوں ایک مقام کے اوپر جو ہے وہ نزدیک ہوئے اس سے پہلے جو ہے وہ جناب زہیر کی کوشش یہ ہے کہ کہیں امام حسین سے سامنا نہ ہو جائے کیوں اس لیے کہ زہیر شیعہ اہل بیت میں نہیں ہے لہذا امام حسین سے بچ رہے ہیں لیکن عزیزہ نگرامی ایک جگہ پہ یہ ہوا کہ جناب زہیر جو ہے ان کا قافلہ ایک جگہ کے اوپر ان کا خیمہ جو ہے جگہ کے اوپر نہ تھا اور امام حسین علیہ السلام کا کارواں بھی جو ہے وہ وہاں آ کے ٹھہر گیا زہیر اپنے قافلے کے اندر اپنے خادم کے ساتھ اور اپنی زوجہ کے ساتھ اور حسین اپنے قافلے کے ساتھ اپنے کچھ اصحاب اور عزا کے ساتھ جو ہے وہ ہیں عزیزہ نگرامی تاریخ کہتی ہے روایت کہتی ہے کہ امام نے پوچھا اپنے اصحاب سے پوچھا کہ یہ جو خیمہ نصب ہے یہ کس کا ہے کسی نے کہا کہ جناب زہیر ابن قین کا خیمہ ہے امام نے خادم کو بھیجا اور کہا کہ جا کے زہیر سے کہو کہ تم سے حسین ملنا چاہتے ہیں عزیزہ نگرامی دیکھیں زہیر شیعان اہل بیت میں نہیں ہے لیکن بہرحال فرزند رسول جو ہے وہ ملنا چاہے اس لیے جناب زہیر منع نہیں کرتے کہا کہ ٹھیک ہے اگر وہ ملنا چاہتے ہیں تو مجھ سے مل سکتے ہیں عزیزہ نگرامی اب تاریخ کہتی ہے کہ امام حسین علیہ السلام زہیر کے خیمے میں گئے اب کوئی راوی نہیں ہے کہ آپس میں کیا گفتگو ہوئی
کیا گفتگو ہوئی، کیا حسین نے کہا اور کیا جناب زہیر نے عرض کیا مولا کی خدمت. تاریخ نے جو منظر اس کے بعد دیکھا ہے کہ وہ زہیر جو امام حسین سے یہ کوشش کر رہا تھا کہ ملاقات نہ ہونے پائے، جب امام حسین علیہ السلام خیمے سے باہر نکلے ہیں تو جناب زہیر امام حسین کو جوتے پہنا رہے تھے. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ زہیر کی دنیا بدل گئی. اب زہیر اس وہ نہیں ہے کہ جو اس سے پہلے تھے. اور عزیزان گرامی، امام حسین سے گفتگو کے بعد جب زہیر اپنے خیمے میں واپس ہوئے ہیں تو جناب زہیر نے اپنی زوجہ سے یہ کہا کہ میں تمہیں آزاد کرتا ہوں، تم واپس جو ہے وہ کوفہ چلی جاؤ. کوفے کے رہنے والے تھے، کہا کہ تم واپس کوفہ چلی جاؤ. زوجہ زہیر کہتی ہے کہ اے زہیر تم نے انصاف نہیں کیا، ارے تم تو حسین کی نصرت کرو، میں اپنی شہزادیوں کی خدمت نہ کر سکوں. عزیزان گرامی، جناب زہیر نے اصرار کیا اور زوجہ کو واپس بھیج دیا، کوفہ چلی گئی. اور عزیزان گرامی، اب جناب زہیر جو ہے امام حسین علیہ السلام کے ساتھ ہے. 10 محرم کی شہادت کی خبر جب زوجہ زہیر کے کانوں میں پہنچی تو عزیزان گرامی، اب روایت کہتی ہے کہ زوجہ زہیر نے غلام کو بلایا اور بلانے کے بعد ایک عدد کفن اس کے حوالے کیا اور کہا کہ جا اپنے آقا کو کفن دے کے آ. عزیزان گرامی، زوجہ زہیر کا یہ غلام سرزمین کربلا کے اوپر 11 محرم کو پہنچا اور عزاداروں پہنچنے کے بعد اب جو اس نے منظر دیکھا کہ ایک کفن ہے، 72 لاشیں ہیں، ایک اکیلا ہے اور 72 جنازے ہیں، کیسے دفن کرے. عزادار و غلام بہت دیر تک یہ سوچتا رہا، پھر اس کے بعد کفن لے کے واپس چلا گیا. جانے کے بعد زوجہ زہیر کے سامنے کفن کو ڈال دیا. عزادار و زوجہ زہیر نے بڑی حیرت سے پوچھا، ارے میں نے تجھے زہیر کو جو ہے کفن دینے کے لیے بھیجا تھا، کہ شہزادی ذرا یہ بتائیے، میں ایک اکیلا تھا، 72 جنازے تھے، ایک کفن تھا، 72 جنازے تھے، اور میری سمجھ میں یہ نہیں آیا کہ میں زہیر کو کفن کیسے دے دوں، حسین کا جنازہ یوں ہی پڑا رہے. بس عزادار، اتنا سننا تھا کہ زوجہ زہیر نے ہاتھ بارگاہ خداوندی میں بلند کیے، بارے الہ اس کی توفیقات میں اضافہ فرما. اگر اس نے زہیر کو کفن دے دیا ہوتا تو میں فاطمہ کو کیا جواب دیتی. زہیر کو کفن دے دیا گیا، حسین کا جنازہ یوں ہی پڑا. بارے الٰہ فی واسطہ محمد و آل محمد کا تعلیمات سے اہل بیت قرآن پہ چلنے کی توفیق عطا. بارے الٰہ ہمارے گناہوں کو بخش دے، تمام مومنین و مومنات کو کسری حاجات کے اندر موفق معیت. بارے الٰہ جو بیماروں نے شفا کاملہ عنایت فرما. بارے الٰہ جو مقروض ہیں انہیں ان کے قرض سے نجات دے. جو روزگار کے سلسلے میں پریشان ہوں ان کے روزگار میں بہتری عنایت فرما. بارے الٰہ جو مرحومین دنیا سے گزر چکے ہیں، خصوصیت کے ساتھ وہ چہرے جو بہرحال اس سے پہلے ہر بار سفر کے اندر دیکھتا رہا ہوں، بہرحال اب وہ اس دنیا کے اندر نہیں رہے ہیں، انہیں جوائے معصومین میں جگہ دے. علماء اعلام کے سائے کو ہمارے سروں کے اوپر باقی رکھ. بارے الٰہ سے پرچم اسلام کو سربلندی عنایت فرما. بارے الٰہ امام کے ظہور میں تاجیل فرما. ہم ان کے اصحاب